बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, आज मेरे ऊपर 2 और केसेस हो गए। मैं 150 तो क्रॉस कर ही चुका था। 6 केसेस जब मैं जेल के अंदर था, जब मैं नज़रबंद था, उस वक्त मेरे ऊपर 6 और केसेस किए गए और आज 2 और केसेस आ गए। लेकिन मैं सिर्फ ये जो कोयटा का केस है, मैं ज़रा सिर्फ अपनी कौम को बताना चाहता हूँ कि यहाँ किस तरह का मजाक हो रहा है। यानी इस मुल्क से जो किया जा रहा है सारे इंसाफ के निज़ाम से, या मुझे हैरत होती है कि हमने अभी कितना और नीचे गिरना है। यानी कोई हमें इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है कि जो हुकूमतें चलती हैं उनकी वो चलती हैं जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं मॉरल अथॉरिटी, इखलाकी कुव्वत पे हुकूमतें चलती हैं। और जमहूरियत तो चलती इखलाकी कुव्वत पे है, क्योंकि जमहूरियत के पास तो फ़ौज नहीं होती। जिधर से हमने ये सिस्टम लिया है, ये जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का है, वो बरतानिया है। बरतानिया के अंदर सिर्फ उनकी इखलाकियात देख लें कि उनका प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन, जो भारी अक्सरियत से जीता था, सिर्फ एक चीज़ के ऊपर कि जी इसने कोरोना के दिनों में जब सोशल डिस्टेंसिंग थी, जब लोगों को कहा था इकट्ठे ना हो, इसने अपनी ऑफिस के बाद लोगों को जमा कर लिया। उसके ऊपर एक प्राइम मिनिस्टर भारी अक्सरियत से जीता हुआ उधर से शुरू हुआ और उसको रिज़ाइन करवाया प्राइम मिनिस्टरशिप से। एक उनका प्राइम मिनिस्टर था हैरोल्ड मैकमिलन, उसका झूठ पकड़ा गया, उसको रिज़ाइन करवा दिया। क्योंकि उनकी जो जमहूरियत है उसकी बुनियाद रखी हुई है इखलाकियात के ऊपर, कि जो ऊपर पहुंच जाते हैं, जो हुक्मरान तबका बन जाता है, वो अपनी मिसाल से कौम को चलाता है। वो डंडे से नहीं चलाता, क्योंकि वहाँ इंसान हैं, आज़ाद हैं, वो जानवर नहीं हैं जो डंडे मार के उनको कभी इधर कर दो कभी उधर कर दो। सो हम जो आज जिधर जाके खड़े हो गए हैं, क्या मुझे बताओ कि हमें अंदाज़ा है कि हम अपने मुल्क को कितना नुकसान पहुंचा रहे हैं? क्योंकि जो कौमें हैं माशी तौर पे बाद में मरती हैं, पहले इखलाकी तबाही होती है कौम की। पहले जब एक कौम अमर बिल मारूफ से हटती है तो उधर से उसकी तबाही शुरू होती है। और जब उनकी बुनियाद रखी जाती है अजीम कौमों की, तो वो मदीना की रियासत पे 2 चीज़ों पे रखी गई थी, अदल और इंसाफ, और इंसानियत। और इंसानियत के साथ अमर बिल मारूफ, हक सच के साथ, हक के साथ खड़े हो, बदी के ख़िलाफ़ हो। मोरालिटी के ऊपर, इखलाकियात के ऊपर कौम की बुनियाद रखी गई थी। तो ये केस क्या है? अब ये ज़रा जो लेटेस्ट मेरे पे केस हुआ है, मुझे तो ये पता ही नहीं था, क्योंकि मेरे पास इतने केसेस हुए हैं, मुझे तो अंदाज़ा ही नहीं कि कौन सा केस कौन सा है। मुझे सिर्फ इतना पता है कि बलूचिस्तान में किसी ने केस किया हुआ है, और वो ऐसा फुलिश केस है कि उसकी कोई हैसियत ही नहीं है, उसके ऊपर मैंने कभी तवज्जो ही नहीं दी। वो केस क्या है? कासिम सूरी रूलिंग देता है कि जनाब ये मुरासला, ये जो साइफ़र आया है वहाँ से, इसके होते हुए बैरून मुल्क की मुदाखलत हुई है हमारे अफेयर्स में, और उसमें लिखा हुआ है कि इमरान खान को अदम एतमाद में शिकस्त हो। ये मुरासले में लिखा हुआ है, जो कि वो डोनाल्ड लू और हमारे एम्बेसडर के बीच में बातचीत हुई, जो कंफर्म किया गया पाकिस्तान की सिक्योरिटी काउंसिल ने। फिर जब शहबाज शरीफ बना प्राइम मिनिस्टर, फिर सिक्योरिटी काउंसिल में एम्बेसडर को, असद मजीद को बुलाया गया। उसने बैठ के कहा कि हाँ, ये मुझे डोनाल्ड लू ने कहा था कि इमरान खान को हटाओ प्राइम मिनिस्टरशिप से, और ये अदम एतमाद में उसको फेल करो। और अभी अदम एतमाद दर्ज नहीं की गई थी असेंबली के अंदर। तो कासिम सूरी ने उसको सामने रखते हुए कहा कि इसके मुरासले के होते हुए मैं ये नहीं इस वक्त आगे असेंबली को बढ़ने देता। उसके ऊपर मैंने असेंबली डिसॉल्व कर दी और मैंने इलेक्शंस कॉल कर दिए। अब ये आदमी कह रहा था कि वो जो इलेक्शंस मैंने कॉल किए हैं उसके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए।
تو سپریم کورٹ نے تو پہلے ہی رولنگ دے دی تھی. انہوں نے تو اس کا صرف قاسم سوری کا جو رولنگ تھی اس کو انہوں نے ان لافل ڈکلیئر کر دیا. لیکن میں نے تو اس رولنگ کے اوپر فیصلہ کیا تھا کہ اسمبلی ڈیزالو ہونی چاہیے اور الیکشن اناؤنس کر دیتا ہوں. تو میرے اوپر تو کچھ تھا ہی نہیں, تو کیس میں تو کوئی حیثیت ہی نہیں تھی. اس آدمی کا وکیل کا قتل ہوتا ہے, فیملی ساری کہتی ہے کہ خاندانی دشمنی تھی, اس پہ قتل ہوا ہے. وہاں پہنچ جاتے ہیں, یعنی وہ پتہ چلتا ہے کوئی 9:30 بجے اس کا قتل ہوتا ہے. 4 گھنٹے کے اندر لا منسٹر پریس کانفرنس کر دیتا ہے کہ عمران خان اس میں ملوث تھا. 4 گھنٹے. کبھی سوچیں کہ کوئی قتل ہوا ہے, کوئی انویسٹیگیشن ہوتی ہے, کوئی پتہ چلتا ہے, وہ 4 گھنٹے میں کہتا ہے عمران خان اس کے اندر ملوث ہے. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اس کے بعد آئی جی اٹھاتا ہے اس کے بیٹے کو, رات تک آئی جی اس کو اپنے پاس رکھتا ہے, اور اس سے پھر ایک اور سٹیٹمنٹ آ جاتی ہے کہ جی یہ عمران خان نے قتل کروایا میرے باپ کو. اب پہلے میں یہ سمجھنا چاہتا ہوں کہ عمران خان نے کتنے اپنے زندگی میں قتل کروائے ہیں. 150 سے اوپر تو میرے اوپر کیسز ہیں, تو کیا میں ادھر بھی کسی کو قتل کروانے کے چکر میں ہوں؟ اور وہ کیس جس نے آگے بڑھنا ہی نہیں تھا, جو میرے وکیلوں نے بھی کہا کہ جس نے کس طرح آرٹیکل 6 میرے اوپر لگا سکتے تھے, جبکہ سپریم کورٹ نے رولنگ دے دی تھی اس پہ, تو میرے اوپر تو وہ ہو ہی نہیں. اور پھر آرٹیکل 6 کا جو ہوتا ہے یہ گورنمنٹ کرتی ہے, یہ کبھی انڈیویجول نہیں کرتا. تو یہ وہی ایک ان میں سے کیسز تھے جنہوں میں نے ان میں مجھے پھنسایا ہوا تھا. اب یہ سوچیں کہ اس کے اوپر میرے اوپر انہوں نے 302 کا مقدمہ کر دیا اور میرے اوپر قتل کا کیس کر دیا. واضح ہے, مجھے نظر آ رہا ہے کہ کیا کرنا ہے. اتنے زیادہ کیسز ہیں, میں اب اسلام آباد جانا ہے کل, کوئی 16 کیسز کے اوپر میں نے بیل لینی ہے. 16 کیسز کے اوپر. کبھی کسی اور پولیٹیکل لیڈر کے اوپر کبھی ایسا ہوا ہے؟ مجھے بتائیں, ان لوگوں نے جنہوں نے 30 سال سے ملک لوٹ رہے تھے, کہ میں تو جیل کے لیے تیار ہوں اور ہر چیز کے لیے تیار ہوں, لیکن میں کبھی اس ظلم اور اس طاقت کے حکمرانی کے سامنے کبھی نہیں جھکوں گا. اور میں آج آپ سب کو کہتا ہوں, آپ نے کبھی نہیں جھکنا, کیونکہ ایک میری بات یاد رکھ لینا, جس دن آپ نے اس ظلم کو قبول کر لیا اور یہ ناانصافی کے نظام کو, ملک نہیں رہے گا. کوئی قوم نہیں سروائیو کرتی اس طرح. جس قوم کے اندر اس طرح کا ظلم ہوتا ہے وہ نہیں سروائیو کرتی. ہمارا ملک معیشت تو آگے گر گئی ہے نیچے, اور لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں پاکستان کو, ڈالرز باہر بھیج رہے ہیں, پروفیشنلز باہر جا رہے ہیں, کیونکہ امید ہی چلی گئی ہے. جس ملک کے اندر یہ حالات ہوں کہ جس کو مرضی پکڑا اندر کر دو, جس کو مرضی پکڑا, آپ عدالت بھی آپ کو چھوڑا, آپ کو اتنے وہ ظالم ہیں کہ ان کو عدالتوں کی بھی فکر نہیں ہے. تو میڈیا کا ویسے منہ بند کر دیا ہے. میڈیا جو اتنی مشکلوں سے اپنے آپ کو آزاد کیا تھا, میڈیا نے اسٹرگل کر کے پچھلے 20 سالوں میں, آج میڈیا کا حال دیکھیں, کوئی بات ہی نہیں کر رہا کہ یہ ہو کیا رہا ہے اس ملک کے ساتھ. سو اس لیے میں اپنی ساری قوم کو پھر سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ میں آخری سانس تک اس ظلم کے نظام کا مقابلہ کروں گا. جب تک میرے ملک میں حقیقی آزادی نہیں آئی, میں اس کی جد و جہد کروں گا. جو مرضی کر لیں, جیلوں میں ڈالیں, جو مرضی کریں, دھمکیاں دیں. سیکیورٹی میری ساری لے لی ہے. جو میرا سیکیورٹی کا جو چیف تھا کرنل آصف, وہ غائب ہوا ہے. جو گاڑیاں تھیں, جو سیکیورٹی کی 2 گاڑیاں ساتھ جاتی تھیں, ان کو پولیس اٹھا کے لے گئی ہے. یہاں سارا جو ہمارے ساتھ, جو احمد نیازی, جو بھی لوگ تھے, سب چھپے ہوئے ہیں کیونکہ ان کو پر FIRs کر دی ہیں. اور پھر یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس کی وجہ سے میں ان کے پاس جاؤں اور کہوں کہ جی مجھے معاف کر دو, کہ میں نے آزادی کی بات کی تھی, مجھے معاف کر دو. اور میں آپ قوم کو بھی کہنا چاہتا ہوں, کبھی نہ اس نظام کو قبول کرنا. جس دن آپ نے اس کے سامنے اپنا سر جھکا دیا, آپ کا کوئی مستقبل نہیں رہے گا پاکستان میں. پاکستان زندہ باد.